सर एजेंट बनूद की मौत के पीछे आईएसआई है। मुझे पूरा यकीन है। उसे जिस बेदर्दी से मारा गया है वो किसी लटेरे का काम नहीं। कमरा कुशादा और वेल डेकोरेटेड था। चारों अतराफ में मौजूद हर खिड़की बंद थी और इन दरीचों पर पड़े गहरे दबेज पर्दे इसे इलाके ममनुआ करार दे रहे थे। बेड पर स्याह रंग का बैग खुला पड़ा था। उसमें से लैपटॉप निकालकर बेड पर रखा गया था, जिसकी स्क्रीन ओपन थी। चंद सीडीज भी पड़ी थी और कुछ यूएसबीज। मतलब डाटा इतना ज्यादा था कि डिवाइसेस की तादाद बढ़ गई थी। ओह नो, इट्स अ वेरी बैड न्यूज़ फॉर अस। दूसरी जानिब मौजूद अफीसर ने अफसोस का बरमला इजहार किया था। एजेंट आकाश पाकिस्तान के पास मौजूद चंद मिलिट्री हार्डवेयर्स की जीपीएस लोकेशन हासिल करने में तकरीबन कामयाब हो गया है। तुम्हें सारा डाटा लेकर बजरिया सऊदीया भारत पहुंचना है। एजेंट आकाश से हमारा राब्ता बिल्कुल मुनक़ता है। ये इंफॉर्मेशन एजेंट अर्जन के तहत हम तक पहुंची है। रा के सरबराह ने इसे आगे का लाइहा अमल समझाया। पाकिस्तान के वजूद को आज तक तस्लीम न करने वाला सेकुलर मुल्क भारत अपने नापाक अज़ाइम की कामयाबी के लिए सर तोड़ कोशिश कर रहा था। सर एजेंट अर्जन कहाँ है? इसने मोहतात अंदाज में पूछा। इट्स नन ऑफ योर बिजनेस, सख्ती से जवाब दिया गया था। सर मैं उससे कांटेक्ट में रहना चाहता हूँ। हमारा दिल्ली तबाह करके ये सुकून से बैठे हैं। मनहाज मुंह भरकर गाली निकाली। को इसके दौरे पड़ गए हैं, पागल हुआ पड़ा है। कराची में अमन सुकून कायम है, लाहौर खुशहाल है। अगले ब्लास्ट का मशवरा दिया एमएस को, मगर वो ना जाने किन चक्रों में पड़ गया है। एजेंट अर्जन के तहत मैं एक धमाका करना चाहता हूँ। कराची को तबाह बर्बाद करना है, जैसे 2008 में हमारा दिल्ली हुआ था। इसके सीने में आग भड़क रही थी। बुरा का जाना माना एजेंट था, तभी तो इसका कांटेक्ट डायरेक्ट अदारे के सरबराह से था। इसके कोई शवाहिद अभी तक सामने नहीं आए। फिलहाल हमें मिलिट्री हार्डवेयर्स के मुतालिक मालूमात चाहिए। उन्होंने गोया बात ही ख़त्म कर दी। वो बीचों-ताब खाकर रह गया। मैं श्रीलंका ने पाकिस्तान से $50 मिलियन का असलहा खरीदा और 2009 में और 2007 इजाफा करके $150 मिलियन का असलहा फराहम किया। तामल टाइगर्स का खात्मा करके पाक फजाइया के पायलटों ने बहुत बड़ी दुश्मनी मोल ले ली है। इनके हथियार अब इनके ही खिलाफ इस्तेमाल किए जाएंगे। मीटिंग कुछ वक्त और चलनी थी। अब चूंकि मेजर आस आलम का गुस्सा काफी हद तक उड़न छू हो गया था, तो वो दबे पैर कमरे में दाखिल हुआ। इसने चेंज कर लिया था। अब वो अपने आम से हुलिये में घूम रहा था। ढीली ढाली शर्ट और ट्राउजर में मलबूस निखरा निखरा सा वो नीलम के सामने आ खड़ा हुआ, जो वक़्त गुजारी को एक किताब खोले अदम दिलचस्पी से पढ़ रही थी। आपने सुबह से कुछ खाया क्यों नहीं? इसने अपने महसूस संजीदा अंदाज में पूछा। नीलम का दिल चाहा इसका सर फोड़ दे। जवाबन वो खामोश रही, जैसे किसी और से सवाल किया गया हो। मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ। टाइगर ने तहम्मुल का मुजाहिरा किया। हमें अपने घर जाना है और कोई दूसरी बात नहीं करनी आपसे। वो हर जज्बे से आरी लहजे में कह रही थी। किताब से चेहरा बस पल भर को उठाया था कि कहीं नजर बेख्तियार ना हो जाए। और मैं कह चुका हूँ, जब तक हेडक्वार्टर से आपके बारे में फैसला नहीं आ जाता, आप यहीं रहेंगी। वो नागवारी से बोला। कौन सा हेडक्वार्टर? और जब आप हमसे नफरत करते हैं, हम आपकी नजरों में खटकते हैं, तो क्यों रोक रखा है हमें? वो तड़ाह कर अपने अजली लहजे में सवाल कर गई। पहली बात, इस टोन में मुझसे गुफ्तगू करने से परहेज करें, और दूसरी बात, मैं आपके किसी सवाल का जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ। माइंड इट। इसने उंगली उठाकर वार्न किया। वो बेड से नीचे उतर आई। इतनी इज्जत से मत मुखातिब हुआ करें हमसे। तुम कहकर पुकार लिया करें। आशनाई की हल्की सी रमक महसूस होने लगती है। वो फिर बात को उसी मौजू पर ले आई थी।
جس سے میجر آس کو چڑ تھی۔ ہم تو کچھ بھی کھا لیتے ہیں، تم بتا دو کیا کھانا ہے۔ اتنی دیر بھوکا رہنا صحت کے لیے اچھا نہیں، میجر آس نے بیڈ پر پڑی کتاب اٹھاتے کہا۔ وہ بات بدل گیا تھا۔ نیلم نے گہری سانس لی۔ ہمیں مائکرونیز پسند ہیں، وہ آبرو اچکاتے بولی۔ فرمائشی پروگرام چل رہا ہے۔ میجر آس کتاب کمرے میں لگی شیلف پر رکھتے پلٹ کر بولا۔ پھر آپ نے پوچھا کیوں تھا؟ اس نے دل جلاتی مسکراہٹ اچھالی۔ بنانی آتی ہے آپ کو؟ کتنی آرام سے بات کر رہا تھا وہ، بلا شبہ اس کے بے شمار چہرے اور انداز تھے۔ نہیں، نیلم نے یک لفظی جواب دیا۔ اوکے، وہ کمرے سے نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد اسے مین گیٹ بند ہونے کی آواز آئی تھی۔ شاید وہ باہر نکل گیا تھا۔ وہ لاؤنج میں آ گئی، جہاں صوفوں کے سامنے پڑے میز پر کچھ ورق پھیلے تھے اور چند پینسلیں، مارکر، اور انس ایک بڑے سے چارٹ پر جھکا پینسل چلا رہا تھا۔ نیلم اس کی طرف بڑھ گئی۔ اس نے ابھی تک آس کے کپڑے پہن رکھے تھے۔ ایم ایس پلازا میں ایس پی بلال کی آمد ہوئی تھی۔ وہ سجے سجائے ڈرائنگ روم میں موجود تھا اور آنے والے کی طرح ایم ایس کا انتظار کر رہا تھا، مگر اسے زیادہ وقت انتظار نہیں کرنا پڑا۔ وہ جلد ہی آ گیا تھا۔ ایس پی اپنی جگہ کھڑا تھا۔ منہاج نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود بھی سامنے والے میز پر صوفے پر ٹانگ جمائے بیٹھ گیا۔ ایس پی صاحب، بہت کام آئے ہیں آپ میرے، مگر اس بار کام کچھ اور نوعیت کا ہے۔ اپنے اندر جلتے شعلوں کی بھنک صرف اس نے حبیب کو پتہ چلنے دی تھی۔ ابھی وہ مکمل اپنے اصلی روپ میں مغرور انداز میں بول رہا تھا۔ آپ کے لیے جان بھی حاضر ہے سر، بس حکم کیجئے۔ خوشامدی انداز۔ اس لڑکی کو تلاش کرنا ہے۔ منہاج نے ایک درمیانی سائز کی تصویر ایس پی بلال کو تھمائی۔ سر، یہ تو کوئی انگریز لگ رہی ہے۔ وہ کچھ لمحات ٹھٹک کر اس حسن سے بھرپور چہرے کو دیکھنے کے بعد بولا، جس کا نقش حسین تھا، خلیہ خلیہ تعریف کا حقدار تھا۔ چہرہ دیکھتے ہی اس کی یہ حالت تھی، اگر وہ سامنے ہوتی تو شاید وہ حواس پر قابو نہ کر پاتا۔ نہیں، یہ انگریز نہیں۔ منہاج نے اس کی بات کی تردید کی۔ سر، کوئی مخصوص علاقہ جس کے بارے میں کچھ شک ہو کہ یہ لڑکی وہاں مل سکتی ہے؟ اس کی بات پر منہاج سیدھا بیٹھ گیا اور تھوڑا آگے کو جھکتے بولا۔ کراچی کا کونا کونا، گوشہ گوشہ چھان مارو، مجھے تمہاری طرف سے مایوسی کا سامنا نہ کرنا پڑے، اوکے؟ وہی سرد لہجہ جو مقابل کو سر تاپا خوف کی قید میں مقید کر دے۔ جی جی، ایس پی نے زور زور سے سر ہلا دیا۔ تھک کی آواز پر اس نے گردن موڑ کر دیکھا تھا۔ ٹائیگر چند شاپرز کے ساتھ اندر داخل ہو رہا تھا۔ ریک کے پاس جاگرز اتارے تھے۔ نیلم نے اسے جاگرز پہنتے ہی دیکھا تھا۔ شوز کا استعمال شاید وہ کم ہی کرتا تھا۔ انس نے سر نہیں اٹھایا تھا۔ نیلم اس کے پاس ہی نیچے بیٹھی تھی۔ آج سامان کچن میں رکھ کر واپس آیا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ انس، اس نے نیلم سے سوال کرتے انس کو پکارا، اور اس پکار میں کیا معنی پنہا تھے وہ بخوبی سمجھ گیا۔ ٹائیگر، اسے کیا پتا، وہ منمنایا۔ واٹ ایور، اٹس ناٹ سیف، وہ برمی سے بولا۔ تو انس نے نیلم کی جانب دیکھا۔ نیلم، تم ٹائیگر کی کھانے میں مدد کرو، جاؤ، وہ بچکارنے والے انداز میں بولا۔ اس کے نرم لہجے پر میجر آس تاؤ کھاتے کچن کی جانب بڑھ گیا۔ اسے نیلم کو برداشت کرنا تھا، مطلب اپنی برداشت کا امتحان لینا تھا۔ کیا لائے ہیں آپ؟ وہ اشتیاق سے پوچھتی سامان دیکھنے لگی۔ میکرونی کا سامان دیکھ کر اس کا چہرہ چمک اٹھا۔ واو، آپ کو پتا ہے ہماری آپی اتنے مزے کا اور ٹیسٹی کھانا بناتی ہیں کہ… اس کی بات بیچ میں ہی تھی جب وہ شرٹ کے سلیوز کہونیوں تک فولڈ کرتے بولا۔ پتا ہے مجھے۔ اس نے شاپر سے سامان نکال کر کاؤنٹر پر رکھا۔ اوہ، ہم تو بھول گئے تھے کہ آپ میجر آس کے ساتھ ساتھ ٹائیگر بھی ہیں۔
وہ छलांग लगाकर काउंटर पर बैठ गई। मेजर आस का हाथ पल भर को रुका था, फिर से मसरूफ हो गया। आप हर वक्त इतने ही सड़ू। मेजर आस ने गर्दन उठाकर इसे जिन नजरों से देखा, नीलम ने बात घुमाने में सेकंड लगाया। मतलब सीरियस रहते हैं। वो वापस जाली की टोकरी में जरूरत की सब्जियां इकट्ठी करने लगा। जी, यक लफ्जी जवाब भी पत्थरमार अंदाज में आया था। फिर वो सिंक की जानिब गया और सब्जियां धोने लगा। नीलम इसकी चोरी पुश्त को देखने लगी। नल बंद करके वो टोकरी काउंटर पर रखने लगा। फिर सब्जी काटने को बोर्ड निकाला। ले लूं? नीलम ने धुली सब्जियों में से गाजर उचकते पूछा। मेजर आस ने कोई जवाब ना दिया। वो गाजर दांतों से कुतरने लगी। काउंटर खासा बड़ा था। वो खुले अंदाज में काम कर रहा था। हम आपकी हेल्प कर देते, मगर हमें चाय के सिवा और कुछ नहीं आता। वो मुंह बनाकर बोली, अंडा भी नहीं आता। मेजर आस के मुंह से जल्दी में निकल गया। शॉक्ड होकर पूछा था उसने। बॉयल करना आता है, इसने फख्र से बताया। कुछ नहीं हो सकता आपका। वो अफसोस का इजहार करता प्याज काट रहा था। ताकि आवाज पैदा हो रही थी। आपको कैसे पता? मैं अच्छी तरह जान गया हूं आपको। आप क्या हैं और क्या पोज करती हैं। इसके लहजे की काट को वो नजरअंदाज कर गई। हमारी आपी से ज्यादा ना हमें कोई समझता है ना ही जानता है, इसने पैर जलाते कहा। फिर गाजर को सफेद मोतियों जैसे दांतों में दबा लिया। अच्छा। वो लंबी लंबी कटी शिमला मिर्च अब शीशे के गोल बाउल में डाल रहा था। नजर उठाकर इस लापरवाह हसीना को देखना गोया हराम था। नीलम ने इसके मसरूफ अंदाज को जल कर देखा था। वो कहती हैं इश्क इंसान को जलील करके रख देता है। आम सा लहजा था इसका। मेजर आस के याकूती होंठों पर तमस्खराना मुस्कुराहट सिमट आई। 99% दुरुस्त कहती हैं। वो तेजी से बोर्ड पर पड़े टमाटर को तेजदार चाकू से टुकड़े टुकड़े कर रहा था। अगली बात वो 100% दुरुस्त कहती हैं। क्या? अब वो इसकी जानिब देखने से इतराज बरत रहा था। नीलम अबरार जलील होने वालों में से नहीं, करने वालों में से है। वो इसकी जानिब थोड़ा झुकते हुए पूरे एतमाद अंदाज में कह रही थी। मेजर आस आलम की स्याह रंग आंखें बेख्तियार उठी थीं। कितना वक्त मजीद लगेगा? मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं, अनस ने किचन में दाखिल होते कहा। मेजर आस ने फौरन पलट कर इसे देखा। अगर तुम इसे यहाँ से ले जाओगे तो शायद 20 मिनट मजीद लगेंगे। इसने नीलम की जानिब इशारा किया। हम आपको तंग थोड़ी कर रहे हैं, आराम से बैठे हैं। वो मुंह बसोरते बोली। अनस को हंसी आ गई। मेजर आस के घूरने पर वो फौरन चला गया। बाकी का वक्त वो खामोशी से गाजर खाती, इसे काम में मसरूफ देखती रही। इतना अच्छा लग रहा था नीलम को ये वक्त के दुनिया जहान के अल्फाज, हर जुबान के हर्फ इसकी कैफियत बयान करने से कासर थे। हाय कितने अच्छे लग रहे हैं आप इस तरह काम करते। टाइगर मैक्रोनी को दम पर रख चुका था। काउंटर से प्लेटें निकाल रहा था जब इसकी आवाज कानों में पड़ी। कुछ काम आप भी कर लें। इसने प्लेटें काउंटर पर बैठी नीलम की गोद में रख दी। क्या पता इस तरह आप भी मुझे अच्छी लगने लगें। वो तंज कर रहा था या संजीदा था, नीलम समझ ना सकी, मगर जरा की जरा वो मुस्कुराया था। प्लेटें छोड़ दें। नीलम ने हड़बड़ाकर इसके चेहरे से नजर हटाते नीचे देखा। फिर मेजर आस के चेहरे की जानिब निगाह उठाई, जिस पर साफ लिखा था कि तुमसे ना हो पाएगा। सॉरी, इसने मनमनाते हुए रूहान से लहजे में कहा। मेजर आस ने तासुब से सर हिलाया था। कल मैं सऊदिया के लिए निकल रहा हूँ। वहाँ बहुत काम फंसे पड़े हैं। जान के लाले पड़ रहे हैं मेरे साथियों को, और तुम्हें तो फुर्सत नहीं इश्क फरमाने से। जब कोई काम होगा तो भुलवा लेना। हबीब ने अपने जाने से आगाह करते साथ तंज भी दे मारा। रात के 9 बजे दोनों डिनर टेबल पर मौजूद थे। तुम्हें अचानक सऊदिया की याद क्यों सताने लगी?
منہاج نے اس کے طنز کو نظر انداز کرتے مطمئن لہجہ اپنایا۔ جب ساحل میں ہلچل ہی نہیں تو شور کس کا سنوں گا؟ حبیب نے سلاد میں سے کھیرا کانٹے میں پھنسایا۔ "What do you mean?" وہ سمجھا نہیں تھا۔ اس نے کھانے سے ہاتھ روک لیا۔ دونوں کوہنیاں میز پر ٹکی تھیں۔ ایک ہاتھ میں کانٹا، دوسرے میں چھری تھام رکھی تھی۔ بیچ میں پلیٹ پڑی تھی اور نظریں رغبت سے سلاد کھاتے حبیب پر جمی تھیں، جو شکل سے انگریز نظر آتا تھا۔ اس کی رنگت کافی صاف تھی اور نین نقش بھی مناسب تھے۔ مطلب یہ کہ جب تم نے ایک ہفتے بعد منعقد ہونے والی سیاسی اجلاس میں بلاسٹ کرنے سے ہی منع کر دیا ہے تو فائدہ؟ کس کا شور سننے کو رکوں؟ وہ اب بھی سکون کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ میرے اندر اتنا شور ہے کہ قوت سماعت سے محروم ہو جانے کا خدشہ لگتا ہے۔ میں اور آواز ابھی برداشت نہیں کر سکتا۔ منہاج نے پھر سے کھانا شروع کر دیا۔ بہت ہی کم برداشت ہے تمہاری۔ تم تو وہ دریا نکلے جو کوزے میں بھی بآسانی سما جاتا ہے۔ حبیب نے شائستگی سے تانا دیا۔ چینج دی ٹاپک، وہ بدمزگی سے بولا۔ ہا ہا ہا، کاٹ دار ہنسی۔ اینی ویز، میں آج رات باہر رہوں گا اور کل سعودیہ جاؤں گا۔ ہیروئن کی اسمگلنگ بھی جاری ہے اور میورک اسلحہ بھی ڈیلیور کر رہا ہے۔ وہ کچھ زیادہ بتاتا نہیں ہے، اس سے تم خود رابطہ کر لینا۔ اس کے رات باہر گزارنے کے مطلب سے ایم ایس واقف تھا۔ حبیب نے چلتے بزنس کے حالات اس کے گوش گزار کیے، جو 2 دن سے دنیا و جہان سے بے بہرا پڑا رہا تھا۔ سوگ بنا لیا تھا، اس نے جوگ نہیں لیا تھا ابھی۔ کچھ ہاتھ بڑھ گیا ہے، کچھ تھامنا ابھی باقی ہے۔ کچھ وقت گزر گیا ہے، کچھ گزارنا ابھی ہے باقی۔ کچھ پا لیا ہے، کچھ کھونا ابھی ہے باقی۔ کچھ رات اندھیری ہے، کچھ اجالے ابھی ہیں باقی۔ کچھ چاہا ہے، کچھ چاہنا ابھی ہے باقی۔ میورک نے اسلحہ کہاں بھیجا ہے پتہ چلا؟ وہ دونوں لاؤنج میں بیٹھے تھے۔ نیلم کمرے میں سو رہی تھی۔ میجر آس نے انس کے سوال پر نقشے سے نظر ہٹا لی۔ اسلحہ بحری سفر کے ذریعے پاکستان سے نکالا جا چکا ہے۔ کوئی کارروائی ابھی اسی لیے نہیں کی کہ پتہ چل سکے کہ میورک اسلحہ کہاں بھیج رہا ہے، آس نے بتایا۔ ٹائیگر، تمہیں کیا لگتا ہے میورک کون ہے؟ انس نے پھر اس کے دھمکتے بے نیاز چہرے کو دیکھا، جو دوبارہ سے سامنے پڑے نقشے کو دیکھنے لگا تھا۔ دونوں درمیان والے 3 سیٹر صوفے پر براجمان تھے۔ I'm 101% sure he is from CIA۔ وہ پر یقین تھا۔ چلو، ہمارے ساتھی اس پر نظر رکھے ہوئے ہیں، پتہ لگ جائے گا۔ اور میں نے نیکسٹ رپورٹ بھی سینڈ کر دی ہے، ہیرو کے متعلق بھی لکھا ہے اور نیلم کے بارے میں بھی آگاہ کر دینے کے بعد آرمی آفیسرز کو پریزیڈنٹ کی جائے گی۔ میری غلطی پر سب JIX ہے۔ اب رپورٹ کتنا برسیں گے؟ وہ افسردہ ہوا۔ تم نے نیلم کی تصویر بھی بھیجی ہے نا؟ میجر آس نے سوال کیا۔ ہوں، جو تم نے کہا تھا سب لکھ دیا۔ ایجنٹ شعیب نے جو ای میل اور ایوا کی ویڈیوز بھیجی تھیں وہ بھی ساتھ بھیج دیں، الماس بھی اور حرب کا سیل فون بھی، اس نے مزید بتایا۔ اور حبیب کی جانب سے خدشہ بھی ظاہر کر دیا ہے میں نے۔ بس 12 بجے تک انفارمیشن مل جائے گی۔ حرب کے سیل میں موجود ڈیٹا شاید ہمارے کوئی کام آ جائے۔ اگر ڈائریکٹ پاس ورڈز کھولے تو ڈیٹا اڑ جائے گا۔ اس سلسلے میں وہ ہیکرز کے ہاتھ میں دیا ہے۔ میجر آس نے اپنی انفارمیشن شیئر کی۔ مجھے کیوں لگتا ہے انس کہ یہ کڑیوں سے کڑیاں مل رہی ہیں۔ امریکہ، سعودیہ، افغانستان، بھارت، ان سب کے خفیہ ایجنسیاں بذریعہ منہاج پاکستان میں گھس گئی ہیں۔ آخر کو بلوچستان میں تربیت دیے جانے والے دہشت گردوں کو افغانستان کیوں بھیجا گیا؟ CIA کے ایجنٹ افغانستان میں ڈیرا ڈالے ہوئے ہیں۔ افغان طالبان سے ان کی ٹکر اب تو میڈیا کی بھی زینت بنی جا رہی ہے۔
اور ایک اطلاع کے مطابق سعودیہ نے افغانستان میں $15 کا اسلحہ بھیجا ہے اور ہو سکتا ہے یہ افغان طالبان کے استعمال میں آئے۔ چند دنوں پہلے ہی تو ISI کے ہیڈ کوارٹر میں اس کی میٹنگ پاک آرمی میں لیفٹیننٹ جنرل، جو اب ISI کے ڈائریکٹر جنرل کے عہدے پر فائز ہو گئے تھے، سے ہوئی تھی۔ اچھا، یہ نقشہ سمجھ آ گیا ہے؟ انس نے پوچھا۔ ہاں، آ گیا ہے۔ اس پر آج ہی کام کر لیتا، مگر مجھے انتظار ہے ہیڈ کوارٹر سے آنے والی کال کا۔ اسی وقت کال آئی تھی۔ میجر آس نے فوراً بلو ٹوتھ ایئر فون کان میں سیٹ کیا۔